میں ایک غریب الوطن مسافر، گونجتی ہے یہ حسین ابن علی کی آواز آواز آواز، بنو اسد کے شریف لوگ، میں ایک غریب الوطن مسافر، میں ایک غریب الوطن مسافر، باپ کے سر سے لپٹ کر یہ سکینہ بولی، اب میں سو جاؤں گی، باپ کے سر سے لپٹ کر یہ سکینہ بولی، اب میں سو جاؤں گی، بند ہو جائے گی، بند ہو جائے گی آنکھیں میری کچھ دیر کے بعد، اب میں سو جاؤں گی، باپ کے سر سے لپٹ کر یہ سکینہ بولی، اب میں سو جاؤں گی، چلتے نا کے سے جو ظالم نے گرایا تھا مجھے، ایک بی بی گلے آ کے لگایا تھا مجھے، اپنی آغوش میں ایک بار سلایا تھا مجھے، ساتھ بابا میرے آئی ہیں پھر وہ بی بی، اب میں سو جاؤں گی، باپ کے سر سے لپٹ یہ ختم ہے زندگی، دانے کی کچھ دیر کے بعد، پاس اصغر کے چلی جاؤں گی کچھ دیر کے بعد، بند ہو آنکھیں میری کچھ دیر کے بعد، پیاسے ہونٹوں سے سنائیں گے جو بابا لوری، اب میں سو جاؤں باپ کے سر سے لپٹ، ماں کی نظروں سے سکین نہ کو چھپا لو بھیا،
قرآن مصائب تو سناؤ بھیا قبلہ روح ہاتھ پہ دکھیا کو لٹا دو بھیا تم سے وعدہ رہا دہراتے ہوئے ناد علی اب میں سو جاؤں گی پاپ کے سر سے لپٹ کر یہ سکینہ بولی اب میں سو جاؤں گی جب سے دربار میں غربت کا وہ منظر نیک پل مجھے سونے نہ دیا ختم یہ خوف ہوا آج سے اکبر میرا کوئی بابا مارے گا چھڑی اب میں سو جاؤں گی باپ کے سر سے لپٹ کر یہ سکینہ اب میں سو جاؤں